अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, नन्हे नन्हे दीन के मीठे मीठे प्यारे प्यारे शहजादियाँ और शहजादे माशाल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक है ना। अल्हम्दुलिल्लाह। तो आज है पारा नंबर 22। तो आपको पता है यहाँ पे अल्लाह ताला ने जो हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियां हैं उनको कहा कि आप अच्छी बात किया करें, घरों में रहा करें और तैयार श्यार होके मेकअप करके ज्वेलरी बैंगल्स ये वो पहन के घर से बाहर ना निकलो, नमाज कायम करो, ज़कात दो, अल्लाह और अल्लाह के रसूल की इताअत करो ताकि तुम पाकीज़ा हो जाओ, पाक पाक रहो। ठीक है, तो इससे हमें भी तो ये मिलता है ना कि हमने घरों में ज़्यादा से ज़्यादा रहना है, बेजा बाहर नहीं जाना। हाँ, ज़रूरत हो तो दैट्स इट, आप जाओ। और तैयार श्यार होके नहीं जाती बेटियां जो होती है ना, इस तरह से तैयार होके बाहर नहीं जाती मेरी चंदा लोग, क्योंकि हम नहीं चाहती माए के हमारी बेटियों को कोई भी मर्द जो है वो गलत नज़र से देखे। हमें तो किसी की नज़र का नहीं पता, वो अच्छी नज़रों से देख रहे हैं या बुरी नज़रों से देख रहे हैं। तो मेरे चंदा लोग, आपकी मामा के सामने आप अपनी ब्यूटी शो करो, अपने भाई के सामने शो करो। लाइक दुपट्टा तो आपने लेके रखना है, अपनी चेस्ट को कवर करना है। ठीक है, हाँ, घर में आप बाल खुले छोड़ सकते हो। अगर आप शॉर्ट्स कपड़े पहनना चाहते हो जो अच्छे वे में, मतलब गंदा ना लगे, वो भी पहन सकते हो, बट सारी लिमिट्स को मद्देनज़र रखते हुए। ठीक है, लिमिट्स को क्रॉस नहीं करना। एंड तैयार होके लिपस्टिक लगा के बैंगल्स डाल के कपड़े अच्छे पहन के बाहर तो बिल्कुल नहीं जाना। ओके, फिर कहा गया है जो अज़वाज नबी थी ना, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियाँ, वो अल्लाह की किताब और हिकमत की बातें करती और दूसरों को सिखाती। तो हमने भी यही काम करना है इंशाल्लाह, लेकिन नीयत अल्लाह के लिए होनी चाहिए। जब भी तो हम बनेंगे एक नेक अफराद, माशरे के जो मुसलमान, मोमिन, फरमाबरदार, सच्चे, साबिर, अल्लाह से डरने वाले, सदका देने वाले, रोज़े रखने वाले और अपने प्राइवेट पार्ट्स की केयर करने वाले, हिफाजत करने वाले, उसकी सेफ्टी करने वाले और अल्लाह के ज़िक्र को ज़्यादा से ज़्यादा करने वाले। क्योंकि जब अल्लाह का ज़िक्र करेंगे तो फिर क्या होगा, अल्लाह ताला कहते हैं वो मर्द और औरत सबकत ले जाते हैं, वो सबकत ले जाते हैं यानी आगे बढ़ जाते हैं। तो हमने तो ज़्यादा से ज़्यादा करनी है। फिर आपको पता है एक हज़रत ज़ैद रज़ी अल्लाह और हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह थी और उनका आपस में शादी हुई, बट वो आपस में एक दूसरे के साथ ज़िंदगी अच्छे से गुजार नहीं पा रहे थे। तो फिर उन्होंने अलग होना बेहतर समझा, तो वो अलग हो गए। और फिर जो हज़रत ज़ैद थे ना, वो ले पालक बेटे थे, मतलब रियल सन नहीं थे हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के। तो फिर जो हज़रत ज़ैनब थी उनके साथ हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शादी अल्लाह ताला ने करने को कहा और फिर उन्हें शादी कर ली। लेकिन जो हकीकी बेटा होता है, जो सच्ची में रियल बेटा होता है ब्लड रिलेशन के साथ, वही आपका बेटा होता है। एंड अदर पर्सन इज़ नॉट योर सन। तो उसके साथ आपने लोगों से डरते हुए ऐसा कुछ नहीं करना कि नहीं वो ऐसा है, ये है, वो है, हमें तो रखना पड़ेगा, ये वो ब्ला ब्ला ब्ला। नहीं, वो लेपालक है, वो आपका हकीकी भाई बहन या बेटा नहीं है तो वो नहीं है, क्योंकि अल्लाह ने कहा है। फिर अल्लाह ने बताया कि हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो आखिरी नबी हैं। और अगर कोई बोले ना मैं नबी हूँ और मैं ये मैं वो, तो उसकी बात बिल्कुल नहीं मानी, वो कज़्ज़ाब है, वो बहुत बड़ा झूठा है, उस पर यकीन नहीं करना। ठीक है, उसका इनकार कर देना है। और अल्लाह के नबी आखिरी है तो उस पर आपका पक्का ट्रस्ट होना चाहिए, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पर्सनैलिटी, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क्वालिटीज़ क्या थी। वो शाहिद थे, वो मुबश्शिर थे, वो नज़ीर थे, वो दाई इल्लल्लाह थे, वो सिराज मुनीर थे और वो ख़ातमुन नबिय्यीन हैं। इसलिए आपने इस बात को माइंड में रखना है। देखिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कितनी क्वालिटीज़ हैं। और फिर आपको पता है हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कितनी सारी शादियाँ हुई थी, तो इस पे भी किसी को बहस नहीं करनी चाहिए, इतनी क्यों हुई, ऐसे क्यों हुआ, वैसे क्यों हुआ, किसी को कोई हक नहीं है, अल्लाह ने मना फरमाया। फिर कोई अगर आपको इनवाइट करे कि आपने आज मेरे घर में खाना खाना है, तो उसके घर जाना चाहिए, खाना खाना चाहिए एंड फ़ौरन वापस आ जाना चाहिए, खाना खाने के फ़ौरन बाद। गैर ज़रूरी जो है बैठने की भी ज़रूरत नहीं है। फिर आपको पता है पर्दे के बारे में बात हो रही है,
تو جو خواتین ہیں ان کے پردے کی پہلے بھی ہم نے سنا کہ ہم نے کیسے رہنا ہے گھر میں، اب پھر آگے بتایا جا رہا ہے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی بتایا کہ جو نامحرم عورتیں ہوتی ہیں ان کے پاس جو بوائز لوگ ہوتے ہیں نا وہ اکیلے نہ جایا کریں، ٹھیک ہے، اور اکیلے ایک جگہ پہ وہ نہیں رہ سکتے، وہ حرام ہے نا ان کے لیے، شیطان آ جاتا ہے، سو دیٹس وائی آپ نے ان کے ساتھ نہیں جانا، ٹھیک ہے۔ اور غیر محرم کون کون سے ہیں وہ آپ نے اپنے ماما اور بابا سے پوچھنے، اگر نہ پتہ چلے تو مجھے میسج کرنا ہے، میں پھر بتاؤں گی، ٹھیک ہے۔ دس از یور ٹاسک۔ نیکسٹ ہے اللہ تعالیٰ کے نبی پر درود بھیجنا۔ تو جب ہم درود بھیجتے ہیں تو 10 نیکیاں ملتی ہیں اینڈ 10 گناہ مٹ جاتے ہیں، 10 درجات بڑے ہو جاتے ہیں، اور اس سے بھی زیادہ اور سب کچھ ملتا ہے، بیکاز اٹس گفٹ فار حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اوکے، تو نیکسٹ پردے کی بات ہو رہی ہے، تو تمام مومن، آپ بھی مومن ہیں، میں بھی مومن ہوں، تو ہم مومن خواتین جو ہیں، بچے بچیاں، ہم بچیاں جو ہیں ان کو حکم دیا جا رہا ہے کہ اپنی چادر کا ایک حصہ اپنے اوپر یعنی چہرے کو ڈھانپ لو تاکہ کوئی آپ کو پہچانے نہ اور کوئی تکلیف نہ دے۔ پردہ جو ہوتا ہے یا دوپٹہ جو ہوتا ہے، حجاب جو ہوتا ہے، وہ عورت کی شان ہوتا ہے، عورت کی رسپیکٹ ہوتی ہے، عورت کی سیفٹی ہوتی ہے۔ اب آپ خود دیکھو میری جانیو کہ اگر ایک کینڈی اس کو آپ نے کور نہیں کیا ہوا اور ایک کینڈی اس کو آپ نے کور کیا ہوا، تو جو کور نہیں ہے اسی کے اوپر مکھیاں آ جائیں گی نا، اور مطلب پوٹی وغیرہ کر دیں گی، گند کریں گی، ٹھیک ہے، اور جو کورڈ ہے تو وہ تو سیف ہے، سیفٹی ہے۔ تو سیم لائک دیٹ ایک عورت، ایک بچی، ایک لڑکی کے لیے اگر وہ دوپٹے میں، حجاب میں، نقاب میں، پردے میں، عبایا میں رہتی ہے تو وہ سیف رہتی ہے، اور اگر وہ اس کے بغیر رہتی ہے تو وہ سیف نہیں ہوتی۔ تو آپ سب نے اپنے چھوٹے چھوٹے عبائے بنانے ہیں اور اپنے دوپٹے لے کے رکھنے ہیں، اپنے سینے کو کور رکھنا ہے، اینڈ اچھے سے رہنا ہے گھر میں بھی اور باہر بھی۔ باہر تیار ہو کے بالکل بھی نہیں جانا کیونکہ وہ صحیح نہیں ہے۔ اوکے، پھر سیدھی بات کرنی چاہیے اور اچھی بات کرنی چاہیے تاکہ اچھے اور نیک اعمال ہوں، اور امانت میں خیانت نہیں کرنی چاہیے کیونکہ دین بھی امانت ہے، اور منافق اور مشرک جو ہیں وہ اپنی غلطی کی وجہ سے ان کو تو عذاب ملے گا، لیکن مومن جو ہیں وہ بخشے جائیں گے کیونکہ وہ دین میں خیانت نہیں کرنے والے۔ اور پھر شکر گزار بھی ہونا چاہیے۔ حضرت داؤد اور سلیمان علیہ السلام نے اللہ کا فضل لیا تو پھر شکر ادا کیا، اور ایک قوم تھی جو نہ شکری تھی، قوم سبا، اللہ تعالیٰ نے ان کو سیلاب کے ذریعے ان کے سارے باغات کو تباہ و برباد کر دیا۔ اور جو اولاد ہوتی ہے جیسے کہ آپ ہیں، آپ قرب الہی کا ذریعہ بن سکتے ہیں، یعنی اللہ کے نزدیک ہونے کا ذریعہ بن سکتے ہیں، بٹ کیسے؟ اگر آپ نیک ہوں گے۔ تو نیکی کیسے کریں گے؟ جب نیکی کے کام کریں گے تبھی تو نیک اور نیکی ہوگی، ہاں۔ اور پھر اللہ تعالیٰ رزق جو ہے اس کو کشادہ کر دیتے ہیں، کبھی تنگ کر دیتے ہیں، لیکن جب زیادہ ہو تو اکڑنا نہیں، جب کم ہو تو بگڑنا نہیں، ٹھیک ہے، اللہ سے مانگتے رہنا ہے۔ اور آپ کو پتہ ہے فرشتے اللہ تعالیٰ کی بنائے ہوئے ہیں، اور حضرت جبرائیل امین جو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس وحی لے کے آتے تو ان کے 600 ان کے ونگز تھے، پر تھے، ماشاءاللہ۔ اور اللہ کی رحمت کی کنجیاں بھی اللہ کے پاس ہیں، اس لیے ہر وقت اللہ کو پکارنا چاہیے۔ اور شیطان تو ہمارا کھلم کھلا دشمن ہے، اس کو تو بھگانے کے لیے تعوذ پڑھا کریں اور اچھے کام کیا کریں، اور کبھی غلطی ہو جائے تو سوری بولے، کبھی گناہ ہو جائے تو اس پہ اکڑنا نہیں کہ نہیں میں ٹھیک ہوں، میں ٹھیک ہوں، میں ٹھیک ہوں، نہیں، فوراً اللہ سے معافی مانگے۔ دیکھیے اللہ تعالیٰ نے دنیا میں ایک ہی پانی ہے لیکن ڈفرینٹ رنگوں کے پھل بنا دیے، پہاڑ، زمین، آسمان، جانور، کتنی قدرتیں اللہ نے دی انسان کو۔ اور پھر جو نیک بندے ہوتے ہیں، عالم جو ہوتے ہیں، وہ اللہ سے ڈرتے ہیں، اور پھر وہ رونے والے ہوتے ہیں، اللہ کے قرآن کو سن کے، پڑھ کے اور سمجھ بوجھ کے کام کرتے ہیں، کم بولتے ہیں، شور شرابہ نہیں کرتے۔ تو آپ نے بھی اچھے بچے بننا ہے، کیونکہ جو اللہ کی کتاب کے وارث ہوتے ہیں وہ نیکیوں میں آگے بڑھ جانے والے ہوتے ہیں، اور کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو اپنے آپ پر ظلم کر لیتے ہیں، اور کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو درمیانی راہ میں چلتے ہیں۔ تو ہم نے تو نیکیوں میں آگے بڑھنا ہے انشاءاللہ، تاکہ ہمارے نام اعمال اچھے ہوں اور ہمارے نام اعمال میں نیکیاں زیادہ ہوں، تاکہ ہمیں جنت ملے اور ہم اللہ تعالیٰ کو دیکھ سکیں، اللہ تعالیٰ کا سلام سن سکیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ سکیں، ان کے منہ سے قرآن سن سکیں، ان کی آواز میں ان کو دیکھ سکیں اور ان کا پڑوسی بن سکیں انشاءاللہ تعالیٰ۔ تو آج کے بارے میں آپ کے پاس پوائنٹ ہے کہ آپ نے اللہ کے حکموں کو ریگولیرٹی کے ساتھ کرنا ہے اور پوری ٹرائی کرنی ہے نیکی کے عمل کرنے کی۔ انشاءاللہ پھر ملتے ہیں، السلام علیکم۔